آخرکار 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 واہ جی واہ، یہ جی ہمارے سروکار صاحب آخرکار پہنچ گئے ہیں۔ اچھا پھر یہ جو دھند دھند آپ کو نظر آ رہی ہے سارے بادل ہیں، یہی اصل میں بادل ہیں۔ ماشاء اللہ جی، بہت اچھی جگہ ہے، بہت مزہ آ رہا ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ بالکل بہت شاندار قسم کا یہ بیک گراؤنڈ دیکھیں ذرا، یہ بادل بالکل سامنے آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ بھائی یہ دیکھیں جی رستہ، وہ دیکھیں اور یہ بادل اور ہلکی ہلکی بارش، کیا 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 ہی مزہ آ رہا ہے جی۔ اب یہاں سے دکھاتے ہیں نا ویو، آپ دیکھیں جی یہاں سے، آپ دیکھیں کیا بات ہے یار، یہ دیکھیں اس طرح میدان نظر آتا ہے، سر وکاس کہتے ہیں میدان کو۔ جی جوانو محترم، آج واپسی کا سفر شروع کر دیا ہے، میں اور میرے باقی دوست احباب یہ آگے چل رہے ہیں۔ یہ وہی لوکیشن جو میں پہلے آپ کو دکھا چکا ہوں، ابھی اس وقت بادل ہیں، بارش ہو رہی ہے ہلکی ہلکی، اور آرام سکون سے ہم واپسی کی طرف جا رہے ہیں۔ میں نے تو بہت انجوائے کیا، پارٹنرز جو ہیں میرے انہوں نے بھی بہت انجوائے کیا، اور یقیناً آپ لوگ یہاں آئیں گے تو آپ بھی بہت انجوائے کریں گے۔ اور آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ہمارا یہ چینل پسند آیا یا ویڈیو پسند آئی آپ کو، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک بھی کریں، تو انشاءاللہ ہم آپ کو ایسی ویڈیوز بھی دکھاتے رہیں گے۔ کرکٹ کے حوالے سے بھی بات چیت چلتی رہتی ہے ہماری، تو آئندہ انشاءاللہ نیکسٹ جو بھی ٹور ہوگا جیسا بھی ہوگا تو ہم آپ کو بتاتے رہیں گے، ویڈیوز دکھاتے رہیں گے۔ تو چلتے ہیں، اجازت دیجیے مجھے، اللہ حافظ۔